السلام علیکم دوستو، میں تھوڑا بھائی اجمل شاہ، تو تم ویکھتے پئے نے اجمل ٹی وی حاصل پور۔ جناب انتظار دے گھڑی ختم، ماشاءاللہ چھ پٹھن دی ویڈیو لے کے آ گئے، ماشاءاللہ بہت ہی پیارے پٹھن جناب، فل سائز دیاں اور ہکے رنگ ہے جناب، کھٹا مکی جینی ہے جناب، دندیاں تے چوگیاں بالکل۔ بھائی نو ہکے کر کے چیک کرے نا، تے جی نہ دوستو حالے تے اجمل ٹی وی سبسکرائب نہیں کیتا، ساڈے چینل سبسکرائب کر دیو، نال گھنٹی دباؤ تاکہ ساری ہر اس طرح کی نویں ویڈیو بھائی تک سب تو پہلے پہنچے۔ جناب پہلے نمبر تے اپارٹ چیک کرو، ماشاء اللہ منہ چھ دے پہلا سوا سوئی ہوئی جناب، دوسرا سوا جناب کراس ہون والی ہے، مالک دے بکول جناب کراس ہے، لیکن میں تمہیں خالی بنا کے دے رہی ہوں۔ جناب یہ کلر چیک کرو، ماشاء اللہ بہترین، اور جناب لمبائی قد جناب بہترین ہے، ماشاء اللہ یہ بریکی جناب چیک کرو، بہترین ماشاء اللہ، بالکل بریک پشم ہے ماشاء اللہ، یہ چیک کرو میرا بھائی۔ اور ہوانا بھی جناب چنگا، تقریباً ان کو جناب ایک ایک لیٹر دودھ بھی ہے جناب 24 گھنٹہ کا۔ اور فیس بھی چیک کرو، چٹی آنکھ جناب، بالکل چٹی آنکھ، لمبے کان جناب، بالکل صاف ستھرے بہترین، یہ چیک کرو۔ منہ بھی چھ دند، جی گل کر سکتے ان شاء اللہ، وہ چھوٹا جناب کھیرل دند تو نظر آ رہی ہے، تسلی نہ چیک کر، یہ چیک کرو تسلی نہ جناب، چھ آٹھ کھیرل دند لے کھلوتی ہے ماشاء اللہ۔ یہ جناب آ گئی پہلے نمبر پہ، بہترین پٹھ ہے جناب۔ اور دوسرے نمبر جناب ہے پٹھ ہے کہ منہ چار دند ہے جناب، چار دند، مالک دے بقول جناب تقریباً ڈیڑھ تو دو مہینہ کی کراس ہے، اور نکوڑا جل بہت پیاری ہے جناب، پہلا سوا جناب سونا ہے، اگے پہلے نہیں سوئی ہوئی، تو لمبائی کد چنگی ہے، گلا منہ بھی ماشاء اللہ چنگا سا بہترین ہے پیا جناب، بالکل بریک پشم گڈی بیٹھی آئی، وہ تو رنگ یعنی صاف نظر نہیں آ رہی ہے، باقی ان شاء اللہ چیز صاف ستھری ہے ماشاء اللہ، بالکل سفید چٹے تال دی ہے جناب۔ یہ فیس جناب چیک کرو، بہت ہی پیارا فیس ہے جناب، چٹی آنکھ، لمبے کن، نکوڑا جل، اور بہترین اس منہ پٹ، چار دند، آ جناب چوگی پٹ ہے پہلے، آ چیک کرو میرا بھائی، تقریباً ڈیڑھ دو مہینہ کی بنی ہوئی بھی ہے، یہ آ گئے جناب دوسرے نمبر پہ۔ اور تیسرے نمبر جناب ہے پٹ آ گئے، یہ بھی جناب منہ چھ دند، پہلا سوا سوئی ہوئی ہے، دوسرا سوا جناب اس کراس ہونا، ہمیشہ جی چوگیاں پٹھوں ہوں نا، یعنی چوگیاں یا چھ دند، وہ پہلا سوا سوئی ہوئی ہوتی ہیں، یہ کلر جناب چیک کرو بہترین۔ اور ہمانا بھی جناب چنگا صاف ستھرا ہمانا جناب، بالکل ملائم، اے چیک کر میرا بھائی۔ اور فیس بھی جناب سارے نے چھٹیاں اکھیں، لمبے کان ہیں، چنگا بریڈر پیو ہوئے، انشاءاللہ اچھی بریڈ تیار ہو سکتی جناب، 100% بچے دے سن انشاءاللہ۔ اے جناب کھیرل دند صحیح طرح بھی اکھڑو رو، اے جناب چھ دند ہے، تسی گنتی کر سکتے ہیں، باقی میری چھ دندا کی ذمہ واری سے جناب، تین نمبر دے۔ اور چار نمبر جناب ہے پٹ ہے کہ یہ بھی جناب تقریباً مالک دے بکول ڈیڑھ دو مہینے کی کراس ہے، کیونکہ دو سکائی سکا رہی ہے جناب، جدو بکری دو سکا دیں دی، وہ تو مطلب ہوتا ہے کہ جناب ایک کراس ہے، باقی میں تمہیں ساری بکریاں خالی بنا کے دے رہی ہوں۔ یہ کلر چیک کرو بہترین، لمبے تھڑا چ جناب، بالکل صاف ستھرا ہمانا، اور بالکل جناب چٹی آنکھیں چ، یہ چیک کرو، لمبے کان، فیس بھی جناب اچھے سے ماشاء اللہ، یہ منہ بھی چیک کرو، بالکل جوان ہے جناب، یہ جناب جوان ہے، بالکل چیک کر سکتے ہیں، یہ بھی تقریباً دوسرا سوا ڈلیور ہوئی ہوئی ہے جناب۔ یہ تیسرے نمبر جناب سوری پنجویں نمبر پہ آ گئے جناب، یہ بھی تقریباً ماشاء اللہ چوگی یا چھگی پاٹھے، وہ بھی چیک کریں، لمبائی کلر کد جناب چیک کرو، دندی پاٹھے سوری جناب، دو دندے، کلر ماشاء اللہ ویکو، اور ہمانا بھی ویکو بہترین، یہ بھی جناب پہلا سوا سوئی ہوئی ہے، دوسرا سوا جناب اس کراس ہونا ہے، یہ جناب فیس چیک کرو، چٹی آنکھیں پی بہترین، لمبے کن، صاف ستھری جناب، اور منہ بھی جناب دو دند، لمیاں پٹھیاں جناب، پہلا سوا سوئی ہوئی پٹھیاں، ان شاء اللہ بہت ہی مناسب ریٹ ہے۔ آخری نمبر جناب ہے پٹ ہے کہ یہ بھی جناب منہ چھ دند ہے، اگر مارکیٹ اس طرح کی بکری لوگ جاؤ نا، حقیقت ہے تو پنجا ہزار ریٹ کر سن، باقی کوئی زیادہ ریٹ نہیں، پہلے تو میں چیک کرا دیں، باقی ریٹ بھی دس دینا انہوں کا، بالکل مناسب نہ، جسامت بھی جناب چنگی نے، موٹیاں تازیاں ماشاء اللہ ایکٹیو بکریاں پہ، ہوانا بھی جناب یہ چیک کرو بہترین جناب، لمبے تھڑا صاف ستھرا، اور جناب نکوڑا چیک کرو، چٹی آنکھ، جالر بھی بہترین سو جناب، اور لمبے کنا چ جناب، منہ چھ دند ہے، یہ بھی چھ دند ہے، یہ چیک کرو، چھ دند کی گنتی کر سکتے ہیں، صحیح طرح بھی کھا، یہ جناب چھ دند کی باقی گارنٹی اپنی، یہ جناب ماشاء اللہ چھ پٹھے ہیں، جہاں بھائی بھی خریدنا چاہتا جناب، بالکل مناسب ریٹ، 23,500 جناب لاگے سے، 23,500 نمبر سکرین پہ واٹس ایپ چاہ رہی ہے۔